بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. ویلکم جی آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے الحمدللہ. جی آج ہم آئے ہیں السیب سوگ روٹوور ہے ہمارا, اور ہم آئے تھے بیچ پہ السیب بیچ پہ, تو گرمی بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے ہم باہر نہیں نکلے کیونکہ باہر بہت گرم لو چل رہی تھی, اس وجہ سے پھر ہم باہر نہیں نکلے. اور کوئی بھی لوگ نہیں تھے زیادہ, نہ کوئی فیملیز, کچھ بھی نہیں تھا, تو اس وجہ سے پھر ہم باہر نہیں نکلے. یہ بیچ کے کنارے جو ہے نا, ادھر جو اکثر ہی فٹ بال میچ لگا ہوتا ہے, تو وہی تھا صرف, اور فیملیز کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی, تو اسی وجہ سے پھر ہم صرف روڈ ٹور کرتے ہی واپس آ گئے. اس گرمی کی وجہ سے ہی ہم فرائیڈے کو بھی نہیں باہر نکلے اور نہ ہی سیٹرڈے کو کہیں آئے گئے, تو کافی دنوں بعد ہم باہر نکلے. تو گرمی کا زور و توڑ ہے, بہت زیادہ گرمی ہے. بچوں کی, بڑوں کی ٹروزر شارٹ نکلے, اور لیڈیز چیزیں جوتے کپڑے بھی بہت زیادہ سستے تھے. تو آج ہم نے کہا چلیں جی ایسے ہی گزرتے ہوئے نا, کہیں گھومے اترے تو ہے نہیں, ادھر بیچ پہ تو کوئی نہیں ہمارے پاس چکر لگا, تو ادھر ہی چلے جاتے ہیں. چھوٹی سی مارکیٹ ہے, تو ہر قسم کی جو چیز ہے نا وہ بہت ہی سستی ہے. ہم نے پھر بچوں کے لیے ایک ایک شرٹ لی. یہ جو 200 پیسے والی بہت اچھی اور اچھی کوالٹی کی تھی, تو بچوں کے لیے دیکھی. بچوں کو تو اتنی اچھی نہیں لگی, لیکن بہرحال گرمی گزارنے کے لیے صحیح تھا, اس وجہ سے ہم نے پھر ایک ایک شرٹ.